हजरत ने आंखें बंद कर ली, नज़ा की कैफियत तारी है। ये हदीस पाक का मफहूम मिलता है कि अगर तुम किसी ऐसी शख्स के पास खड़े हो ना जो नज़ा की कैफियत में मुब्तला है तो उसे कलिमा तलकीन करो। एक और हदीस पाक का मफहूम मिलता है कि उसके सामने बावाज़े बुलंद कलिमा पढ़ो भी, हो सकता है तुम्हारे पढ़ने से वो भी पढ़ ले, ठीक है जी हैं। वो हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह की आंखें बंद हैं, तो वहाँ एक ऐसा शख्स खड़ा था जिसको नहीं पता था कि बड़े लोगों की मजलिस की आदाब क्या है। तो उसने क्या किया, उसने हजरत शेख जुनैद रहमतुल्लाहि तआला अलैह को कलिमा तलकीन कर दिया। हजरत को कहता है हुजूर कहो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जरा जवाब सुनना। हजरत ने आंखें खोल ली हैं, तबस्सुम फरमाया, आए हाय कितने बड़े लोग थे। और वो बड़े लोग इसलिए थे कि वो बहुत बड़े थे हजरत। और याद रखना हजरत को मेरी तरह औलिया बनाने से बड़ा नहीं होता, बड़ा बंदा अपने कामों से होता है। ये लिखा है कि हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह के इलाके में कोई चोर आ गया। हजरत का आते जाते उसने रोबो जलाल देखा ना, उसने सोचा लै भी तो वाह भी मीर पीर है जिहदे घर वड़ जाए तो मैनू तो साल कख करन दी लोड़ नहीं, इन्ना माल लभना है जी। वो हजरत इशा की नमाज पढ़ने के लिए गए, अंधेरा था, दीवार फलांगी हजरत के घर, लेकिन जब अंदर जाके देखा तो क्या देखा, सिवाय नामे यार के और कुछ भी नहीं है। उसको पता नहीं था ये पीर नहीं ये फकीर है, कुछ भी नहीं था। बड़ा मायूस हुआ, अल्लाह भाई ये क्या हुआ, मैं क्या समझ के आया था निकला क्या। खैर उसने कहा अब आया हूं तो जाना तो मैंने भी इस तरह नहीं, कुछ ना कुछ तो लेके जाऊंगा। बड़ी तलाश के बावजूद ना बाद उसे हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह का कुर्ता मिल गया है। उसने कहा चलो कुछ तो हासिल आए ना, कुछ तो हाथ आए ना। उसने कुर्ता चुरा लिया, लेकिन एक दुकान पे गया, दुकानदार को जाके कहता यार ये कुर्ता मुझसे खरीद लो। उसने कहा कुर्ता तो मैं खरीद लूंगा लेकिन पहले तुम्हें इस बात पे गवाह लाना पड़ेगा कि ये कुर्ता तुम्हारा अपना ही है। अब वो परेशान हो गया, गवाह कितों ले आऊं, गवाह तो आई कोई है। अब वो कह रहा है कि भाई मैंने ये कुर्ता यहाँ से खरीदा ही नहीं, मैंने तो ये कुर्ता फलां शहर से खरीदा है, तो मैं फलां शहर से गवाह लेके आऊं। वो कह रहा है भाई मुझे इस बात का नहीं पता, कुर्ता तब भी लूंगा जब तू गवाह लाएगा कि कुर्ता तेरा अपना है। उतनी देर में हजरत जुनैद बगदादी रहमतुल्लाहि तआला अलैह नमाज पढ़ के ना बाहर आए तो देखा कि गाहक और दुकानदार आपस में लड़ रहे हैं, ऊंची बोल रहे हैं। हजरत ने तवज्जो फरमाई तो क्या देखा, एक शख्स है जिसके हाथ में हजरत का कुर्ता है, वो दुकानदार को कह रहा है खरीद ले, और दुकानदार कह रहा है मैं तब खरीदूंगा जब तू इस बात पे गवाह लाएगा कि कुर्ता तेरा अपना है जी। भाई खलीफा हजरत का मुरीद था, चाहते तो उसको बुलवाते, पुलिस बुलाते, उस चोर की खाल खिंचवा के रख देते। हजरत नहीं गए और जाकर दुकानदार को मुस्कुराकर फरमाने लगे भाई क्या जुनैद की गवाही काफी नहीं है कि ये कुर्ता इसी का ही है? बड़ा हजरत बंदा एवं नहीं होता है, बड़ा बंदा बड़े कामों से होता है। बार बार यही है, मोहब्बत करो एक दूसरे के साथ। और हजरत कभी माफ करके तू देखना, फिर देखो होता क्या है, फिर देखो होता क्या। वो हजरत जुनैद बगदादी को उसने कलमा तलकीन किया, हजरत की आंखें बंद थी, खोल दी, मुस्कुराए। वो जरा जवाब सुनना हजरत है, उसे क्या इरशाद फरमाते हैं, फरमाने लगे संगिया याद भी उन्होंने कराया जेड़ा कदी भुले ही नहीं है। कितना याद किया होगा हजरत ने, कैसा जवाब फरमाया, संगिया याद भी उन्होंने कराए जेड़ा कदी भुले ही नहीं है। कितना याद किया होगा। हाँ अज याद कर लो, अज याद कर। लफाया से तू लाल खरीदने वंज कोलियां दा गले विच पा बैठो, ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਸੀ ਕਸਤੂਰੀ ਖਰੀਦਣੇ ਨੂੰ, ਢੇਰ ਹਿੰਗ ਜਵੈਣ ਦਾ ਲਾ ਬੈਠੋ। ਮੀਆਂ ਹਦਾਇਤੁੱਲਾ ਉਸ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਕੀ ਮੂੰਹ ਵਿਖਾਏਗਾ ਜਿਹਦਾ ਸਾਰਾ ਹੀ ਸੌਦਾ ਕਾਟੇ ਪਾ ਬੈਠੋ। आज कर लो हजरत, आज दरूशी पढ़ो, खूब दरूशी पढ़ो अपनी जुबानों को। वो बुजुर्ग कहा करते थे ना, हथ कार वाल दिल यार वाल। मैं कहा करता हूँ हजरत इसको फी जमाना बदल लो, इसको भी इस तरह कर लो, हथ कार वाल जीव यार वाल। थोड़ी थोड़ी देर बाद वो मेरे कीम साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह कहा करते ना, बाबा वो तू चिट्ठियां भेजदा रहा कर, किसी का तो जवाब आएगा ही ना, किसी का तो जवाब आएगा। कभी तो साहिब पूछेंगे कौन खड़ा दरबार आबाद, कभी तो साहिब पूछेंगे कौन खड़ा दरबार। और वो पूछते क्या है, वो तो अता ही ऐसा करते हैं, भर के झोली मेरी मेरी सरकार ने मुस्कुरा के कहा और क्या चाहिए।
ہاں منگو حضرت جی، خوب منگو، خوب لو لگاؤ، رات پوے تے بے دردانو نیند پیاری آوے، درد مندانو یاد سجڑ دی پئی ستے آن دے، ہاتھ جوڑ کے بھائی بجو ہاتھ بلو اپنا رب تے رب دا رسول رضی کرو، بڑا اوکھا کم دے بھائی جی، بڑا اوکھا کم۔ حضرت حارث محاسبی آپ اکابرین میں ہے، حضرت لکھا ہے کہ حضرت ایک دن قبرستان کے پاس سے گزر رہے تھے، حکم ہے نا قبر والوں کو سلام کو، ہم تو زندوں کو نہیں کہتے کوئی بھی ہے، آپ نے وہاں کھڑے ہو کے کہا السلام علیکم یا اہل القبور یغفر اللہ لنا ولکم، ٹھیک ہے جی۔ پھر دل میں خیال آیا یار کیسی موج قبراں والے ہیں، کڈے رام نال ستے، بھائی خاص الخاص تھے نا، تو الغیر سے تربیت ہوئی ہو، یہ بندہ کس طرف جا رہا ہے؟ حکم الہی سے قبر سے مردہ بول اٹھا، عرض کی حضور کی کہن رہے تھے، یہی سکون نہ ستے ہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں تو پھر کیا کر رہے؟ عرض کی تھی حضور اسی نہیں ستے تھے۔ فرمایا پھر کرن کی ڈے ہو؟ عرض کی تھی حضور جڑا اپنی زندگی جو ستے رہے ہیں انہوں دی سزا پور تک دے دے، جڑا ستے رہے ہیں نا وہ کان جڑی آواز آندی سی تے پھر بھی مسیتے نہیں سا جاندے ہیں، ستے رہے انہوں دی سزا پور تک، جڑا قرآن نہیں سی نہ کھولے ہے انہوں دی سزا پور تک دے، جڑا رب دے رسول نو یاد نہیں سی کیتا انہوں دی سزا پور تک دے، تھانوں کہنے کہ ہی ستے پہ ہیں اسی دی سزا پور تک دے۔ ہاں اتنا سوکھا نہیں ہے جتنا آپ نے رب نے بنا دیا ہے، اوکھا کام ہے بھائی، اوکھا ہے تو نہیں۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر پہ بیٹھ کے اتنا رویا کرتے تھے کہ آپ کی ریش مبارک آپ کے آنسوؤں سے تار ہو جایا کرتی تھی، ہیں جی۔ اللہ دیکھو نا حضرت جی، یہ کھلی ہم جگہ پہ بیٹھے ہیں لیکن پھر بھی بولنے کی وجہ سے وجود گرم ہے اور پیشانیوں پہ پسینہ آ رہا ہے۔ اور میں اکثر میں اپنی مسجد کی احباب کو بات سنایا کرتا ہوں، یہ ماشاءاللہ علامہ شفیق صاحب بیٹھے ہیں اور بھی بڑے احباب ہیں، سیالکوٹ کی دوسری بڑی مسجد میری مسجد ہے، ٹھیک ہے، ڈونگے باغ کے بعد سب سے بڑی مسجد ہے ہماری، 16 ٹن چلر چلتا ہے ہمارے حال میں، 16 ٹن چلتا ہے، جمعے میں تو نہیں لیکن نماز میں اچھا خاصا ہمارا یک ٹھنڈا حال ہوتا ہے نماز میں، جمعے میں کیونکہ احباب بہت زیادہ ہوتے ہیں تو ٹھنڈا پھر بھی ہوتا ہے لیکن اتنا نہیں، لیکن نماز میں اچھا خاصا ٹھنڈا حال ہوتا ہے۔ لیکن میں وہاں لوگوں کو دیکھتا ہوں جی نماز ہو رہی ہے، ایک بندہ آئے گا پنکھا لگا لے گا، دوسرا آئے گا لگا لے گا، نماز ختم ہونے تک 16 ٹن چلر چل رہا ہے، 7 حال کے سارے پنکھے آن، ٹھیک ہے، تو میں پھر وہاں کتنی دیر بیٹھا سوچتا رہتا ہوں، اور بندے وہ اتنا بڑا 16 ٹن چلر چلے وہ پھر بھی تجھے اتنی گرمی لگتی ہے، بندے کبھی تو نے سوچا ہے وہ قبر جہاں چلر تو دور کی بات، پکھے کا تو تصور نہیں، پکھی بھی نہیں ہوگی، تیرا کیا بنے گا وہاں؟ موذن نے قبر کے اوپر کھڑا تھا، مردے کو دفنانا تھا، وہ مرنے والے کا بیٹا اترا ہوا تھا قبر میں، تو مکوڑے تھے تو وہ مار مار کے اٹھا کے ان کو باہر پھینک رہا تھا۔ میں نے پہلے اس کو منع کیا، میں نے کہا نہ مار پتر، نہ کچھ بھی، کیا اللہ دی مخلوق ہے، نہ کر اس طرح، لیکن وہ اس کا جذباتی ہوا تھا، اس کو نہیں پتہ لگ رہا تھا۔ پھر میں نے دل میں کہا مارنا ہے پتر، کنے کو مارے گا، مارنا ہے کنے کو مارے گا، مارنا پتر کنے کو مارے گا۔ ہاں حضرت ایڈا سوکھا نہیں یہ ہے، اسی لیے تو ہے کہ یہ تفسیر میں لکھا ہے حضرت جی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دور مبارک، دو بندے آپس میں لڑ پے زمین کی وجہ سے، اور جتنے یہاں بچے بیٹھے پتر ہم گزر رہے ہیں، آپ نے بھی گزرنا، کبھی زمین کے لیے کسی کا گریبان نہ پکڑنا، بڑا سونا سودا کر لو۔ حضور نبی علیہ السلام نے فرمایا جو حق پر ہونے کے باوجود بھی اپنے حق سے دستبردار ہو جائے اور لڑائی کی طرف نہ آئے، کسی کا گریبان نہ پکڑے، حضور نبی علیہ السلام نے فرمایا میں جنت میں اللہ سے اسے لے کے دوں گا۔ اور وقت آیا تو دھیان رکھنا، اور بھائی یہ تو پھر بھی چھوڑ کے جانی ہے، حضور فرما رہے ہیں جنت میں لے کے دوں گا جو ہمیشہ تیری رہنی ہے۔ وہ دو بندے لڑ پڑے، ایک حق پہ ایک جھوٹ پہ، اور آپ کو پتہ ہے حضرت جی دلیلیں جھوٹے نے بھی بڑی گاڑ رکھی ہوتی، وہ وڈے وڈیرے بیٹھے سارے مل کے چلو بھائی ان کا فیصلہ کریں، ان کا جھگڑا ختم کریں حضرت، لیکن جھوٹا پاؤں پہ پانی نہ پڑنے دے، پروں پہ پانی نہ پڑنے دے، نہیں جی یہ ہے وہ ہے، انہوں نے کہا چلو بھائی ہماری نہیں مانتا، اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام موجود ہے، ان کی تو مانے گا ہی نا، چلو سارے ان کی خدمت میں چلتے ہیں، سارے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، عرض کی حضور زمین کا ٹکڑا ہے، ہم نے سنا تھا کہ اسی کا ہے، اب یہ اٹھ گیا ہے، باتیں یہ بھی بڑی بناتا ہے، کہتا ہے جی میرا ہے، ہم نے فیصلہ کیا ہے، مانتا نہیں، آپ کی بارگاہ میں آئے ہیں، آپ ذرا ان کا فیصلہ فرما دیں، ٹھیک ہے جی۔ وہ
کچھ ہوتے ہیں نا جن کو نہیں پتا ہے ایویں ہی فن کامیاب بننا. وہ وہاں بھی تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کہتا ہے حضور اس طرح کرو کلیاں کر کے انہاں دی گل سنو تانوں آپ ہی پتہ چل جائے گا سچا کیڑا تے جھوٹا کیڑا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا رنگ مبارک سرخ ہو گیا. آپ نے فرمایا کیا تم مقام نبوت سے آگاہ نہیں ہے؟ میں اللہ کا نبی ہوں, مجھے ان دونوں کو اکیلا کر کے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, اور مجھے تو میرے اللہ نے اتنے کمالات دیے ہیں میں زمین سے پوچھ لوں گا بتا تو کس کی ہے. وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تشریف لے گئے, زمین کی نشاندہی کی گئی, آپ زمین پہ کھڑے ہوئے, اور یہ بھی نبیوں کی شان ہے حضرت جی. ہاں آپ نے زمین کو مخاطب کیا اور ارشاد فرمانے لگے یہ زید دعویٰ کرتا ہے تو میری ہے, یہ بکر دعویٰ کرتا ہے تو میری ہے, اللہ